الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين صدق الله العظيم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد انتہائی واجب الاحترام معزز سامعین کرام، میرے لیے آج کا دن سب سے بڑا سعادت کا دن ہے کہ میں اپنے مادر علمی گلشن فاروقی جامعہ دارالتوحید و سنہ میں اللہ کی رحمت اور توفیق کے ساتھ چند باتیں اپنے اساتذہ کو سنانے کے لیے حاضر ہوا ہوں۔ کسی استاد اور کسی جامعہ کے مقبولیت کی سب سے بڑی علامت یہ ہوتی ہے کہ اس استاد کے شاگرد یا اس جامعہ کے طلباء کسی حد تک دین کے کام میں لگے رہیں۔ ہم نالائق بھی کسی حد تک دین کے ساتھ لگے ہوئے ہیں، اللہ تعالیٰ ہمیں اس کام کے ساتھ لگائے رکھے۔ اور یہ جو سلسلہ ہے فضلاء کو بلانے کا اور بیان کا، میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ بھی ہماری تربیت کا ایک حصہ ہے۔
کہ ہمارے اساتذہ جب کہ ہم اب عملی زندگی میں جا چکے ہیں اب بھی ہماری تربیت کے لیے فکر مند رہتے ہیں، اللہ تعالیٰ استاذ مکرم اور دیگر اساتذہ اور جامعہ کے جملہ متعلقین کو اپنی رحمتوں سے نوازے۔ دنیا میں انسان وقت گزارتا ہے، دو طرح کے راستے اس کے سامنے ہوتے ہیں، ایک راستہ ہے جسے سیدھا راستہ کہا جاتا ہے اور دوسرا راستہ جسے غلط راستہ کہا جاتا ہے۔ سیدھے راستے کو ہم ہدایت سے تعبیر کر سکتے ہیں اور غلط راستے کو ضلالت سے تعبیر کیا جا سکتا ہے۔ یہ اللہ تعالیٰ کی رحمت ہے کہ اللہ نے جب انسانوں کو بنایا تو بنا کے انہیں بیکار نہیں چھوڑا، بلکہ ان کی رہنمائی کا سلسلہ بھی اللہ نے دنیا میں بنایا۔ اب انسان کی ہدایت اور رہنمائی اور سیدھے راستے کے لیے رب تعالیٰ نے انبیاء کرام علیہم السلام کی صورت میں ایک سلسلہ شروع کیا تھا، پھر انبیاء کو ایک سلیبس اور نصاب دے کر اللہ نے بھیجا آسمانی کتابیں اور صحائف کی صورت میں کہ اس کے ذریعے انسانوں کی رہنمائی کرنی ہے، انہیں سیدھے راستے کا پتہ بتانا ہے۔ اور یہ بھی یاد رکھنا یہ دونوں راستے اللہ نے بنائے ہیں، وَهَدَيْنَاهُ النَّجْدَيْنِ، ہم نے دو راستوں کی طرف انسان کی رہنمائی کر دی۔ افعال کا خالق اللہ ہے اور قاصد انسان ہوتا ہے، چاہے اچھا ہے یا برا، وہ بنایا کس نے ہے؟ اللہ نے بنایا۔ اب آگے انسان کو قاصد بنایا کہ انسان اپنی عقل سے کس عمل کا انتخاب کرتا ہے، کس عمل کو کماتا ہے، کس کی کوشش کرتا ہے، سیدھے کی یا غلط کی۔ اس سے کوئی یہ نہ سمجھے کہ جب اللہ نے غلط راستے کو بنایا تو پھر اگر ہم غلط راستے پہ چلتے ہیں تو ہمارا کیا قصور ہے۔ اس کو آپ یوں بھی سمجھ لیں کہ ایک آدمی نے تلوار بنائی، دوسرے نے اس تلوار کو استعمال کیا غلط جگہ پہ، اب جس نے تلوار کو غلط جگہ پہ استعمال کیا اس میں بنانے والے کا قصور نہیں ہے۔ ایسے ہی اللہ نے جب دو راستے بنا دیے، اگر کسی نے غلط راستے کا انتخاب کیا تو اس میں بنانے والے کا کوئی قصور نہیں ہے۔ الذی خلق الموت والحیات لِيَبْلُوَكُمْ أَيُّكُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا، یہ جو دنیا کا نظام ہے یہ اللہ نے اس لیے بنایا تاکہ تمہیں آزمائے اللہ کہ کون تم میں سے اچھے عمل کرتا ہے۔
صحیح اور غلط جب سامنے ہوتا ہے تو پھر اصل امتحان ہوتا ہے. اگر صحیح ہی صحیح ہو غلط نہ ہو تو پھر امتحان نہیں بنتا. غلط ہی غلط ہو صحیح نہ ہو تب انصاف نہیں بنتا. انصاف تب بنتا ہے، امتحان تب بنتا ہے جب ایک طرف صحیح راستہ ہے دوسری طرف غلط راستہ ہے اور انسان اپنی عقل سلیم کے ذریعے صحیح راستے کا انتخاب کر کے غلط راستے کو چھوڑ دیتا ہے تو پھر وہ انسان اللہ کی نظر میں کامیاب ہو جاتا ہے. یہ دنیا دار الامتحان ہے. تو امتحان کے لیے تو دو چیزوں کا ہونا ضروری ہوتا ہے. بہرحال یہ جو دو راستے اللہ نے بنائے، ہم نے سیدھے راستے کا انتخاب کرنا ہے. اور یہ جو سیدھے راستے پر چلنے کی دعا ہے، یہ اللہ نے جس صورت میں نازل فرمائی اس صورت کو نماز کی ہر رکعت کا اللہ نے حصہ بنا دیا کہ تاکہ بار بار وہ بندہ مجھ سے اس سیدھے راستے کو مانگتا رہے، اس سیدھے راستے پر چلنے کی دعا کرتا رہے. سورہ فاتحہ قرآن پاک کی ترتیب کے اعتبار سے سب سے پہلی سورت ہے، جس میں رب تعالیٰ فرماتے ہیں، فرمایا الحمدللہ رب العالمین، تمام تعریفیں جو شان الوہیت کے لائق ہیں وہ اللہ کے لیے ہیں. کون اللہ؟ رب العالمین، جو سارے جہانوں کا پروردگار ہے. دنیا کے اندر جتنے بھی جہان ہیں سب جہانوں کا پالنے والا وہ اللہ ہے. معلوم ہوا کہ یہ جو آیت ہے یہ دنیا کے لیے اللہ نے اتاری کہ دنیا کے اندر جو کچھ ہے سب کا پروردگار اللہ ہے. آگے فرمایا الرحمن الرحیم، جو بڑا مہربان نہایت رحم فرمانے والا ہے. اس کا تعلق دنیا کے ساتھ بھی ہے، آخرت کے ساتھ بھی ہے. کیسے؟ الرحمن، اللہ بڑا مہربان ہے. یہاں مفسرین فرماتے ہیں رحمان کا تعلق دنیا کے ساتھ ہے کہ دنیا میں اللہ بڑا مہربان ہے، دنیا میں اللہ کی رحمت سب پہ عام ہے. کافر پر بھی اللہ کی رحمت ہو رہی ہے، مومن پر بھی اللہ کی رحمت ہو رہی ہے، ماننے والوں کو بھی اللہ عطا کر رہے ہیں، نہ ماننے والوں کو بھی اللہ محروم نہیں کرتے. الرحمن، جو بڑا مہربان ہے. آگے فرمایا الرحیم، جو نہایت رحم فرمانے والا. اس کا تعلق آخرت کے ساتھ ہے کہ آخرت میں اللہ کی رحمت خاص ہو جائے گی، دنیا میں اللہ کی رحمت عام ہے، سب پہ اللہ اپنی رحمت فرما رہے ہیں، ماننے والوں کو بھی نہ ماننے والوں پر بھی رحمت ہو رہی ہے. لیکن جو رحیم ہے یہ صرف آخرت کے لیے کہ آخرت میں اللہ کی رحمت خاص ہو جائے گی. اور آخرت میں اللہ کی رحمت صرف ماننے والوں پر ہوگی، نہ ماننے والوں پر نہیں ہوگی. تو یہ آیت دنیا اور آخرت دونوں سے متعلق. تیسری آیت میں کیا فرمایا؟ فرمایا مالک یوم الدین، وہ قیامت کے دن کا مالک ہے. اب اس کا تعلق آخرت کے ساتھ ہے. پہلی آیت کا تعلق دنیا کے ساتھ، دوسری آیت کا تعلق دنیا اور آخرت دونوں کے ساتھ، اور تیسری آیت کا تعلق
آخرت کے ساتھ ہے، کہ وہ اللہ جو قیامت کے دن کا مالک ہے، جزا اور سزا کے دن کا مالک ہے، کہ وہ انسان جو دنیا میں اپنے عمل کرتا ہے ان عملوں کا اس کو قیامت والے دن بدلہ ملے گا، اچھے اعمال کی صورت میں اچھا بدلہ، برے اعمال کی صورت میں برا بدلہ، مالک یوم الدین، وہ اللہ قیامت کے دن کا مالک ہے۔ اب یہ جو آیت ہے، ان تین آیتوں سے پتہ چل گیا کہ دنیا اور آخرت دونوں کے اندر انسان کو فکر رکھنی چاہیے، دنیا کی بھی فکر اور آخرت کی بھی فکر۔ اب جب کہا مالک یوم الدین، وہ قیامت کے دن کا مالک ہے، کیا مطلب کہ وہاں پہ ہمیں اپنے اعمال کی جزا ملے گی، سزا ملے گی؟ سوال پیدا ہوتا ہے کہ ہم دنیا میں کیا کریں کہ ہم آخرت میں ہمیں اچھا بدلہ مل سکے؟ یا اللہ، دنیا میں تو ہمارے لیے بڑی مشکلات ہیں، بڑی مشکلات ہیں، کیسے ہم اس دن کی تیاری کریں کہ ہم اس قیامت والے دن سرخ روح ہو سکیں؟ رب تعالیٰ فرماتے ہیں ایاک نعبد ایاک نستعین، نماز میں نمازی اللہ کے سامنے ہاتھ باندھ کے کھڑا ہے اور بڑی عاجزی سے کہہ رہا ہے یا اللہ، ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں، تجھ ہی سے مدد مانگتے ہیں، یا اللہ تو قیامت کے دن کا مالک ہے، ہمیں بتا دنیا میں ہمارے لیے بڑی مشکلات ہیں، آج جو دور چل رہا ہے، آج جس معاشرے میں ہم رہ رہے ہیں، ہر طرف بے راہ روی کا شکار معاشرہ ہے، ہر طرف ظلم ہو رہا ہے، ہر طرف سودی کاروبار ہو رہا ہے، ہر طرف رشوت کا بازار گرم ہے، مالی معاملات میں بے ضابطگیاں ہیں، یا اللہ آج ہم جس معاشرے میں ہیں، اس معاشرے میں ہمارے لیے سیدھے راستے پہ چلنا بڑا مشکل ہو گیا، یا اللہ تو ہمیں بتا کیسے ہم تیری رضا والے کام کریں کہ ہم قیامت والے دن سرخ روح ہو سکیں۔ رب تعالیٰ نے فرمایا او بندے، تو ذرا میرے سامنے اس چیز کا تو اقرار کر، کیا اقرار کر؟ ایاک نعبد و ایاک نستعین، یا اللہ ہم خاص تیری ہی عبادت کرتے ہیں، خاص تجھ ہی سے مدد مانگتے ہیں۔ اب عبادت کیا ہے؟ عبادت نام ہے بندگی کا، غلامی کا، جھک جانے کا۔ عبادت کا لغوی معنی، طلباء بیٹھے ہیں ان کو اس چیز کا اندازہ ہوگا، غایت التزلزل و غایت التعظیم، اپنی انتہا درجے کی عاجزی اور ذلت اور اللہ کی انتہا درجے کی عظمت کا اظہار، یہ عبادت ہوتی ہے کہ اپنے آپ کو بالکل انسان زمین سے لگا لے اور سب کچھ اپنے اللہ کو سمجھنے والا بن جائے، تو یہ عبادت بنتی ہے، یہ بندگی بنتی ہے، یہ غلامی بنتی ہے۔ یہ غلامی نہیں ہوتی کہ انسان اپنی اکڑ بھی ختم نہ کرے، اپنا غرور بھی کم نہ کرے، اپنا سر بھی نیچے نہ کرے، پھر کہے کہ میں اللہ کو مانتا ہوں، میں اللہ کے حکموں کو مانتا ہوں، وہ عاجزی نہیں بنتی، وہ عبادت نہیں بنتی۔ عبادت عبادت تب بنتی ہے جب اپنے آپ کو جھکا کے سب سے اوپر اپنے پیدا کرنے والے رب کو لے جائے، تب عبادت بنتی ہے۔ اور ہماری پیدائش کا مقصد بھی یہی ہے کہ اللہ کی عبادت، اللہ کی غلامی اور بندگی۔ تو بات ہو رہی تھی کہ جب بندہ نے دیکھا نا کہ قیامت کے دن کا وہ اللہ مالک ہے، یا اللہ ہم اس دن کی کیسے تیاری کریں، بڑی مشکلات ہیں ہمارے لیے، تو اللہ نے فرمایا ایاک نعبد،
تم یہ کہو کہ یا اللہ ہم خاص تیری ہی عبادت کرتے ہیں اور خاص تجھ ہی سے مدد مانگتے ہیں. تو عبادت بندگی ہے، اللہ کے حکموں کو بجا لانا ہے اور مدد مانگنی ہے اللہ سے. اب اللہ کے حکموں کو پورا کرنا اور اللہ سے مدد مانگنا، یہ دو جملے ہیں جس سے ہمیں صراط مستقیم مل سکتا ہے، سیدھا راستہ ہمیں مل سکتا ہے. صرف ان دو جملوں کو اگر انسان سمجھ لے، عبادت اور مدد، ایک اللہ کی کرنے والا انسان بن جائے تو اس کے لیے دنیا میں سیدھا راستہ آسان ہو جاتا ہے. اگر ان دونوں میں سے کسی ایک چیز کو بھی انسان چھوڑ دے تو اسے صراط مستقیم نصیب نہیں ہو سکتا. ایاک نعبد و ایاک نستعین. یا اللہ ہمارے لیے دنیا میں بڑی مشکلات ہیں، بڑے مسائل ہیں، ہمیں سیدھے راستے کی پہچان نہیں ہو رہی، ہمیں صراط مستقیم پہ چلنا مشکل ہو رہا ہے. تو اللہ فرماتے ہیں اے بندے تو یہ کہہ، تو میں اللہ سے مدد مانگ، تو میں اللہ کے دربار پہ آ. جب تو میں اللہ کی عبادت کرے گا، میں اللہ کے حکموں کو پورا کرے گا، میں اللہ کی بندگی کرے گا، میں اللہ کے سامنے اپنے آپ کو جھکا لے گا، میں اللہ کو سب کچھ سمجھنے والا بن جائے گا، تیرے لیے سیدھا راستہ آسان ہو جائے گا. پھر اس کے بعد جب تو نے میرے حکموں کو پورا کیا، میرے حکموں کے پیچھے چل پڑا، پھر صرف اسی پہ بس نہیں، تو ساتھ ساتھ اللہ سے مدد بھی مانگ، اللہ سے مدد بھی مانگ. یا اللہ میرے لیے بڑی مشکل ہے، تو میری مدد فرما. پھر آج کا کمزور ایمان والا بندہ کبھی کبھی مایوس ہوتا ہے اپنے حالات سے، تو مایوس ہو کے کہتا ہے کہ ہم بڑے گناہگار ہیں، اللہ ہماری سنتا نہیں ہے، اللہ اپنے پیاروں کی موڑتا نہیں ہے. لہذا اللہ کے پیاروں کے پاس جاتے ہیں، ان سے درخواست کرتے ہیں کہ وہ جا کے اللہ سے ہماری درخواست پیش کریں. رب تعالیٰ فرماتے ہیں او میرے بندے یہ سیدھا راستہ نہیں ہے، سیدھا راستہ یہ ہے. وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ. جب تیرے بارے میں، جب میرے بندے تو اللہ کے بارے میں جب تجھ سے پوچھیں کہ وہ اللہ کہاں ہے، تو اے تو ان کو بتا دے فَإِنِّي قَرِيبٌ، میں اللہ تو بڑا قریب ہوں. پھر قرآن کے ایک مقام دوسرے مقام کی تفسیر کرتا ہے، یا اللہ تو کتنا قریب ہے. رب تعالیٰ فرماتے ہیں نَحْنُ أَقْرَبُ إِلَيْهِ مِنْ حَبْلِ الْوَرِيدِ، میں انسان کی رگے حیات سے بھی زیادہ قریب ہوں. جو اللہ انسان کی رگے حیات سے زیادہ قریب ہے، پھر جب انسان کو صراط مستقیم کی طلب ہوتی ہے، صراط مستقیم کی تڑپ ہوتی ہے، تو پھر انسان کے لیے اس ہستی کے پاس جانا چاہیے جو انسان کی رگے حیات سے زیادہ قریب ہے. پھر رب تعالیٰ فرماتے ہیں اجیبو دعوت الدائی زادہ. انسان مایوس ہو جاتا ہے کہ اللہ میری سنتا نہیں، غیروں کی پیاروں کی موڑتا نہیں، جبکہ رب تعالیٰ فرماتے ہیں میں اللہ تو وہ ہوں، جب کوئی بلانے والا مجھے بلاتا ہے میں اللہ اسے جی کر کے جواب دیتا ہوں. یہ ہے صراط مستقیم، کہ جب ہمیں حالات کی مشکلات کا سامنا کرنا پڑے تو اس وقت ہمیں مایوس نہیں ہونا چاہیے، کسی اور در پہ نہیں جانا چاہیے، بلکہ کس در پہ جانا چاہیے؟ اس کے در پہ جانا چاہیے جو کہتا ہے
مجھ سے مانگو گے تو میں خوش ہوں گا، اور اگر مجھ سے نہیں مانگو گے تو میں ناراض ہوں گا۔ آج دنیا میں اگر کسی سے مانگا جائے، ہو سکتا ہے کچھ ٹائم کے بعد وہ تنگ آ جائے کہ یہ کیا بار بار مجھ سے مانگ رہا ہے، مانگ رہا ہے، مانگ رہا ہے۔ لیکن رب تعالیٰ تو وہ ہے جو فرماتا ہے من لم يسأل اللہ يغضب علیہ، جو اللہ سے مانگتا نہیں اللہ اس سے ناراض ہوتا ہے۔ کتنی بڑی وہ ہستی ہے۔ یہ ہے صراط مستقیم، یہ ہے سیدھا راستہ، جس سیدھے راستے کی ہم تلاش میں ہیں کہ ہمیں وہ سیدھا راستہ مل جائے۔ تو یہ دنیا کی جو مشکلات ہیں، ان مشکلات میں جب انسان اللہ کی عبادت کرے گا، اللہ سے مدد مانگے گا، تو اللہ اس کی مشکلات کو کم کر کے اس کی دنیا کو بھی خوبصورت بنا دیں گے اور اس کی آخرت کو بھی خوبصورت بنا دیں گے۔ ظاہر بات ہے کہ جب عبادت اور استعانت اللہ کی ہوگی تو اسے سیدھا راستہ مل جائے گا، جب سیدھا راستہ مل جائے گا تو اس کی دنیا اور آخرت دونوں بن جائیں گی۔ اب جو عبادت اور استعانت ہے، جو کہ صراط مستقیم کے لیے دو چیزیں ضروری ہیں، جب اللہ نے کہا کہ اے انسان تو یہ سوال کرتا ہے کہ میں قیامت کے دن کیسے کامیاب ہوں گا، تو تجھے پہلے دو چیزوں کا اقرار کرنا پڑے گا کہ عبادت بھی صرف کس کی کرنی ہے؟ اللہ کی۔ مدد بھی کس سے مانگنی ہے؟ اللہ سے مانگنی ہے۔ ان دو چیزوں کا اقرار کرنے کے بعد اے انسان اب تو مجھ سے مانگنا شروع کر، مانگنا تیرا کام ہے، صراط مستقیم پہ چلانا میں اللہ کا کام ہے۔ کیا فرمایا؟ فرمایا اہدنا الصراط المستقیم، اے اللہ ہمیں سیدھے راستے پر چلا۔ یہ جو راستے پہ چلانا ہے یہ دو طرح کا ہوتا ہے۔ ایک ہوتا ہے کسی نے راستہ پوچھا، دوسرے نے اس کو بتا دیا کہ یہاں سے باہر نکلیں گے دائیں ہونا ہے، بائیں ہونا ہے، آگے آپ کی منزل ہے۔ دوسرا طریقہ یہ ہوتا ہے کہ جب کسی نے راستہ پوچھا تو ہاتھ پکڑ کے اس کو وہاں تک پہنچا دیا۔ تو رب تعالیٰ نے یہ جو راستہ دکھایا ہے، یہ دو طرح کے راستے اللہ نے دکھائے۔ ایک راستہ اللہ نے عام لوگوں کے لیے دکھایا، اور وہ قرآن میں اللہ نے دکھا دیا کہ توحید پر ایمان لے آؤ، رسالت پر ایمان لے آؤ، کتابوں پر ایمان لے آؤ، نبیوں پر ایمان لے آؤ، قیامت پر ایمان لے آؤ۔ اب یہ راستہ اللہ نے سب کو دکھا دیا، ماننے والوں کو بھی دکھا دیا، نہ ماننے والوں کو بھی دکھا دیا۔ اللہ نے یہ راستہ دکھا دیا، لیکن جو اللہ کو ماننے والے تھے انہوں نے جب ہدایت مانگی تو اللہ نے ان کا ہاتھ پکڑ کے ان کو منزل مقصود تک پہنچا دیا۔ اہدنا الصراط المستقیم۔ تو ہم جب اہدنا الصراط المستقیم پڑھتے ہیں تو اس میں ہم اللہ سے یہ کہہ رہے ہوتے ہیں اہدنا الصراط المستقیم، یا اللہ تو ہمیں سیدھے راستے پہ چلا، دکھا تو تو نے ہمیں دیا، ہم مسجد میں آ گئے، ہمیں سیدھا راستہ نظر آیا، ہم نے نماز پڑھ لی، ہمیں سیدھا راستہ نظر آ گیا، ہم نے قرآن پڑھ لیا، ہمیں سیدھا راستہ نظر آ گیا۔ یا اللہ ہم اب تم سے یہ دعا کر رہے ہیں کہ جو تو نے راستہ ہمیں دکھا دیا، اب اس راستے پہ تو ہمیں چلائے رکھنا، ہمیں اس پہ استقامت عطا کرنا۔ آج دنیا میں ہم دیکھتے ہیں ایک بندہ کلمہ بھی پڑھتا ہے، غیر اللہ کا سجدہ بھی کر رہا ہے، کلمہ بھی پڑھتا ہے، غیر اللہ کی نیاز بھی دے رہا ہے، کلمہ بھی پڑھتا ہے، غیر اللہ سے مدد بھی مانگ رہا ہے، وہ بھی کہتا ہے مجھے سیدھا راستہ ملا ہوا ہے، حالانکہ اس کو نظر تو آیا ہے لیکن وہ سیدھے راستے پہ چل نہیں رہا۔ اس لیے ہمیں اللہ سے یہ دعا کرنی چاہیے
اہدنا الصراط المستقیم، یا اللہ تو ہمیں سیدھے راستے پہ چلنے کی توفیق عطا فرما، ہمیں سیدھے راستے پہ استقامت عطا فرما۔ پھر جب بندہ یہ دعا کرتا ہے، اس میں انسان کا اپنے اللہ سے ایک تعلق بنتا ہے۔ نماز کی ہر رکعت میں جب ہم یہ دعا کرتے ہیں تو ہمارا اللہ سے ایک تعلق بنتا ہے۔ اب یہ جو دعائیں ہم کرتے ہیں، اگر مسجد میں داخل ہو رہے ہیں، ہم دعا کرتے ہیں اللہم افتح لی ابواب رحمتک، مسجد سے نکلتے ہوئے ہم دعا کرتے ہیں اللہم انی اسألک من فضلک ورحمتک، ہم ہر موقع کی دعا کرتے ہیں۔ اب ان دعاؤں میں سے اگر ایک دعا بھی اللہ ہماری قبول کر دے، ہمارا ساری زندگی کا بیڑا پار ہو سکتا ہے۔ اگر یہی مسجد میں داخل ہونے والی دعا اللہ ہمارے حق میں قبول کر دے اور اللہ ہم پہ اپنی رحمت کے دروازے کھول دے، تو ہماری دنیا اور آخرت بن جاتی ہے۔ لیکن بار بار یہ دعائیں کرنے کا اللہ کے نبی نے ہمیں حکم دیا، اس لیے کہ تاکہ ہمارا اپنے اللہ کے ساتھ ایک تعلق قائم رہے۔ یہ اللہ سے تعلق بنانے کے لیے ہے کہ تاکہ اللہ سے ہمارا ایک تعلق قائم رہے۔ ایسا نہ ہو کہ ایک دفعہ ہم نے مانگا پھر چھوڑ دیا، پھر مانگا پھر چھوڑ دیا۔ جتنا زیادہ ہم اپنے اللہ سے اپنا تعلق رکھیں گے، اتنا وہ اللہ ہمیں سیدھے راستے پہ استقامت عطا کرے گا، اور جتنا ہم اللہ سے دور ہوں گے، ہمارے لیے سیدھا راستہ بھی دور ہوتا جائے گا۔ سیدھا راستہ ہدایت اور غلط راستہ گمراہی۔ گمراہی کا معنی کیا ہوتا ہے؟ راستے کا گم ہو جانا۔ تو راستہ تبھی گم ہوتا ہے جب راستہ بتانے والے کو ہم بھول جاتے ہیں، راستہ بتانے والے کو ہم نہیں دیکھتے، ہم سے راستہ بھول جاتا ہے۔ اللہ نے ہمیں ایک راستہ دکھا دیا، جب ہمارا اللہ سے تعلق ہوگا، ہمیں راستہ نظر آتا جائے گا، ہم اس پہ چلتے جائیں گے، اور جب اللہ سے ہم دور ہو گئے تو راستے سے بھی ہم بھٹک جائیں گے، اور صراط مستقیم سے ہٹ کے ہم گمراہی پہ چل پڑیں گے۔ اب آگے اللہ نے فرمایا کہ وہ جو صراط مستقیم ہے، جس کی انسان اللہ سے دعا کرتا ہے، وہ صراط مستقیم کیسے ملے گی، کس طرح ملے گی؟ تو رب تعالیٰ نے فرمایا صراط الذین انعمت علیہم، اے نمازی جب تو اللہ کے سامنے عاجزی سے کھڑے ہو کے کہہ رہا ہے یا اللہ ہمیں صراط مستقیم پہ چلا، وہ تو کیا کہہ رہا ہے؟ تو کہہ رہا ہے اے اللہ تو ہمیں ان لوگوں کے راستے پہ چلا جن پر تو نے انعام کیا ہے۔ وہ کن لوگوں پر اللہ نے انعام کیا؟ قرآن کے دوسرے مقام پہ انعام یافتہ لوگوں کا اللہ نے تذکرہ کیا، فرمایا مَن یُطِعِ اللہ وَالرَّسُول فَأُولَئِكَ مَعَ الَّذِينَ أَنْعَمَ اللَّهُ، جس نے اللہ کی مان کے زندگی گزاری، اللہ کے رسول کی مان کے زندگی گزاری، یہ خوش قسمت لوگ قیامت والے دن ان کے ساتھ ہوں گے جن پر اللہ نے انعام کیا۔ گویا اللہ کہنا چاہتے ہیں جس نے اللہ اور اس کے رسول کی مان کر زندگی گزاری، گویا انہیں صراط مستقیم مل گیا ہے، انہیں انعام یافتہ لوگوں کا راستہ نظر آ گیا۔ اب ان کی تفسیر اللہ نے فرمایا من النبیین، وہ پہلا طبقہ انبیاء کی مقدس جماعت، والصدیقین دوسرا طبقہ سچوں کی مقدس جماعت، والشہداء تیسرا طبقہ
شہداء اسلام کی مقدس جماعت والصالحین، چوتھا طبقہ صلحاء امت کی وہ مقدس جماعت، یہ چار وہ طبقے ہیں جن پر اللہ نے اپنا خاص انعام کیا، انبیاء کی مقدس جماعت پہ اللہ نے انعام کیا، اور اللہ فرماتے ہیں تم جس راستے پہ چلنے کی مجھ سے دعائیں کر رہے ہو، گویا تم اللہ سے کہہ رہے ہو یا اللہ ہمیں انبیاء کے راستے پہ چلا۔ جب تم کہتے ہو نماز میں اہدنا الصراط المستقیم، یا اللہ ہمیں صراط مستقیم پہ چلا، گویا تم یہ کہہ رہے ہو یا اللہ ہمیں صدیق اکبر کے راستے پہ چلا۔ اب صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا راستہ کیا تھا؟ صدیق اکبر کا راستہ یہ ہے کہ جب منکرین ختم نبوت کا نمبر آتا ہے تو صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کے خلاف جہاد کرتے ہیں، مسلمہ کذاب کے خلاف انہوں نے جہاد کیا، تو ہم یوں کہتے ہیں یا اللہ تو ہمیں صدیق اکبر کے راستے پہ چلا، کہ آج اگر ہمیں منکرین ختم نبوت کے خلاف لڑنا پڑے تو اے اللہ ہمیں صدیق کی طرح جذبہ جہاد عطا فرما۔ یہ ہے صراط مستقیم۔ اور آگے فرمایا والشہداء، شہداء کے راستے پہ ہمیں چلا۔ شہداء میں کن کے نام آتے ہیں؟ سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، یہ بھی اسلام کے شہید ہیں۔ سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، یہ بھی اسلام کے شہید ہیں۔ سیدنا علی مرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، یہ بھی اسلام کے شہید ہیں۔ سیدنا حسن و حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہما، یہ بھی اسلام کے شہید ہیں۔ جب ہم نماز میں یہ دعا کرتے ہیں یا اللہ ہمیں سیدھے راستے پہ چلا، گویا ہم کہہ رہے ہیں اے اللہ ہمیں شہداء میں سے فاروق اعظم کے راستے پہ اس طرح چلا کہ جس طرح فاروق نے دنیا میں عدل کا نظام قائم کیا، ہمیں بھی اس طرح عدل قائم کرنے والا بنا۔ جس طرح عثمان نے دنیا میں سخاوت کے سارے ریکارڈ توڑ دیے، اے اللہ ہمیں بھی عثمان جیسا سخی بنا۔ جس طرح علی شیر خدا نے شجاعت اور بہادری کے ساتھ اپنی زندگی گزاری، اے اللہ ہمیں بھی علی جیسی شجاعت نصیب فرما۔ جس طرح حضرت حسن و حسین نے اپنی جانوں کا نذرانہ پیش کیا، اے اللہ ہمیں بھی اس طرح کا جذبہ عطا فرما۔ یہ مانا ہے کہ اہدنا الصراط المستقیم، یا اللہ ہمیں صراط مستقیم پہ چلا، انبیاء کے راستے پہ چلا، شہداء کے راستے پہ چلا، سچوں کے راستے پہ چلا۔ چوتھا طبقہ کیا ہے؟ جن کو اللہ نے انعام یافتہ کہا، وہ ہے صلحاء امت، امت کے نیک لوگ، امت کے نیک لوگ۔ ہم دعا کرتے ہیں اے اللہ ہمیں امت کے نیک لوگوں کے راستے پہ چلا۔ یہاں پہ بڑی ایک بات سمجھنی ہے آپ نے۔ اب صلحاء امت میں وہ لوگ بھی شامل ہیں جنہوں نے قرآن پاک کی تفسیریں کی، مفسرین کرام۔ صلحاء امت میں وہ لوگ بھی شامل ہیں جنہوں نے احادیث کی خدمت کی، محدثین کرام۔ صلحاء امت میں وہ لوگ بھی شامل ہیں جنہوں نے فقہی احکام کے اصول بنا کر ہم تک پہنچائے، فقہاء امت۔ جب ہم اہدنا الصراط المستقیم کہتے ہیں، گویا ہم کہہ رہے ہیں اے اللہ ہمیں سیدھے راستے پہ چلا، ہمیں مفسرین کے راستے پہ چلا، ہمیں محدثین کے راستے پہ چلا، ہمیں فقہاء امت کے راستے پہ چلا، ہمیں امام بخاری کے راستے پہ چلا، ہمیں امام مسلم کے راستے پہ چلا، ہمیں امام نسائی کے راستے پہ چلا، ہمیں امام ابن ماجہ کے راستے پہ چلا، ہمیں امام اعظم ابو حنیفہ کے راستے پہ چلا، ہمیں امام شافعی کے راستے پہ چلا، ہمیں امام مالک کے راستے پہ چلا، ہمیں امام احمد بن حنبل کے راستے پہ چلا۔ تو یاد رکھنا، انعام یافتہ
یہ جماعت ہے، یہ امت کے صلحاء ہیں، یہ ایمان انعام یافتہ لوگ ہیں۔ جب ہم دعا کرتے ہیں اے اللہ ہمیں سیدھے راستے پہ چلا، گویا ہم کہہ رہے ہیں اے اللہ ہمیں نیک لوگوں کی صحبت عطا فرما۔ ایک طرف ہے اللہ کی کتاب، دوسری طرف ہے رجال اللہ، اللہ کے لوگ۔ جہاں اللہ کی کتاب انسان کو سیدھا راستہ دکھاتی ہے، وہیں رجال اللہ بھی انسان کو سیدھا راستہ دکھاتے ہیں۔ میں نے شروع میں کہا اللہ نے انسان کی رہنمائی کے لیے انبیاء کرام کو بھیجا، پھر اللہ نے انبیاء کو کتابیں عطا کر کے انسان کی رہنمائی کے لیے نصاب عطا کیا۔ تو کتاب اللہ اور رجال اللہ یہ دونوں انسان کی صراط مستقیم کے لیے معاون ہیں۔ اللہ کی کتاب سے ہمارا تعلق ہوگا، اللہ کے لوگوں سے ہمارا تعلق ہوگا، ہمیں سیدھا راستہ نظر آ جائے گا، ہمیں محدثین سے تعلق ہوگا، ہمیں سیدھا راستہ نظر آ جائے گا، ہمیں فقہائے امت کے پیچھے ہم چلیں گے، ہمیں سیدھا راستہ نظر آ جائے گا۔ اور آگے آخر میں فرمایا غیر المغضوب علیہم ولا الضالین، اے اللہ ہمیں ان کے راستے پہ نہ چلا جن پر تیرا غضب ہوا، اور نہ ان کے راستے پہ چلا جو گمراہ ہوئے۔ غضب والے لوگ اور گمراہ لوگوں کے راستے سے بچنے کی ہم دعا کرتے ہیں۔ اور ایک طرف ہے اللہ، دوسری طرف ہے طاغوت۔ تو یہ جو جن پر اللہ کا غضب ہوا اور جو گمراہ ہوئے، یہ سب طاغوت ہے۔ طاغوت کی تعریف کیا ہے؟ استاد جی نے ہمیں ایک دفعہ بتائی تھی، ہمیں یاد آ رہے ہیں وہ الفاظ، کل ما یعبدو من دون اللہ، ہر وہ جس کی اللہ کے سوا پوجا کی جائے، جس کی اللہ کے سوا پرستش کی جائے، جسے اللہ کے سوا سب کچھ سمجھا جائے، وہ طاغوت ہوتا ہے۔ ہم نماز میں کہہ رہے ہیں اے اللہ ہمیں اپنا راستہ دکھا، ہمیں طاغوت کے راستے سے بچا لے۔ تو یہ سب جن پر اللہ کا غضب ہوا، یہ سب طاغوت ہے۔ طاغوت کے اندر یہ ہماری غیروں کی تہذیب، یہ بھی طاغوت ہے۔ یورپ کی تہذیب، یہ بھی طاغوت ہے۔ یورپ کا طرز عمل، یہ بھی طاغوت ہے۔ یہ سب طاغوت ہے۔ ہم مسلمان ہیں، ہمیں اللہ نے بہترین ثقافت عطا فرمائی، بہترین تہذیب عطا کی، بہترین روایات اللہ نے ہمیں عطا کی۔ تو ہمیں کیا ضرورت ہے کہ ہم غیروں کی تہذیب کے پیچھے چلیں، غیروں کے رواجات کے پیچھے چلیں؟ اللہ کے نبی کا طرز عمل یہ صراط مستقیم ہے، اور غیروں کا طرز عمل یہ طاغوت کا راستہ ہے۔ تو ہم نے یہ طاغوت کے راستے کو چھوڑ کے ایک اللہ کے راستے کو اپنانا ہے۔ یہی آج کے بیان کا سبق ہے۔ اہدنا الصراط المستقیم، اے اللہ ہمیں صراط مستقیم پہ چلائے رکھنا۔ جو کچھ کہا سنا اللہ تعالیٰ اپنی رحمت سے قبول فرمائے، کمی کوتاہی کو اللہ معاف فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔